مشہور ٹک ٹاک سٹار دانیال خان تو اس دنیا سے چلا گیا، مگر اپنے والدین، اپنی فیملی اور خاص طور پر اپنی ماں کو ایسا غم دے گیا جس کا صدے باب عمر بھر ممکن نہیں ہو سکتا۔ یہ غم تو کوئی ان ماؤں سے پوچھے جن کے جوان بیٹے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ اللہ پاک ایسی ماؤں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آپ نے ضرور دانیال خان کے ایکسیڈنٹ کی ویڈیو دیکھی ہوگی جو کہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ وائرل ہے۔ اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس میں دانیال خان کی گاڑی کا میٹر 80 سے 120 کے درمیان ہے۔ ہم سب لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ جب بھی کسی گاڑی کی رفتار 100 سے زیادہ ہوتی ہے تو گویا ڈرائیور خود کو موت کی دعوت دے رہا ہے۔ ہمارے معاشرے کو بربادی کی طرف لے کر جانے والی ایپلیکیشن ٹک ٹاک ہے۔ دانیال خان کی موت کا سبب بھی ٹک ٹاک ہی بنی ہے، کیونکہ گاڑی بھی اوور سپیڈ تھی اور ساتھ میں ٹک ٹاک کا استعمال بھی ہو رہا تھا۔ دانیال خان کی ماں نے بھی اپنے نوجوان بیٹے کی موت کی وجہ ٹک ٹاک کو ہی قرار دیا ہے۔